अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू हर्बल रेमेडीज़। हकीम उमर रिजवान हाजिर है एक नई वीडियो के साथ। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हमने बात करनी है मोरिंगा के हवाले से, जो स्क्रीन पर आपको नाम लिखा हुआ नज़र भी आ रहा है, जिसको उर्दू में सुहांजना कहा जाता है। ये एक पौधा है जिसकी पैदाइश जो है पाकिस्तान में होती है और डिफरेंट कंट्रीज़ में अब ये सप्लाई भी होता है, मुख्तलिफ ममालिक में इसको उगाया भी जा रहा है। तो इसके अंदर अल्लाह ताला ने 300 से ज़्यादा बीमारियों का इलाज रखा है। तो आइए हम देखते हैं कि इसके अंदर कौन कौन सी बीमारियों का इलाज है, किस तरीके से हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके इस्तेमाल करने में क्या क्या एहतियातें हमें करनी चाहिए हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। इस वीडियो में आपको सबसे पहले जो है ना उन फ़वाइद के बारे में बताऊंगा मैं कि मोरिंगा के क्या क्या फ़ायदे हैं, किस किस बीमारी में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और दूसरे नंबर पर हम चलेंगे इसके तरीक़ा इस्तेमाल की तरफ कि इसको हमने कैसे इस्तेमाल करना है, और तीसरी चीज़ है इसकी एहतियातें कि कौन शख्स, कौन से पेशेंट्स जो हैं वो इस मोरिंगा को इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो है ना इसके फ़ायदों की तरफ जाते हैं। हमें ये जानना ज़रूरी है कि ये एक ताकतवर नेचुरल सप्लीमेंट है जिसमें विटामिन ए, B1, B2, B3 और कैल्शियम, आयरन, पोटेशियम वगैरह जो है इसके अंदर काफ़ी मिकदार में पाया जाता है। इसलिए ये एक प्लांट बेस्ड प्रोटीन का भी काम करता है। इसके अंदर प्रोटीन पाई जाती है जो कि प्लांट बेस्ड होती है, इसलिए ये बहुत सी बीमारियों के अंदर जो है फ़ायदेमंद है। इसमें सबसे पहले नंबर पर आ जाती है चीज़ कि अगर जिस्म में कमज़ोरी है, चाहे वो जिस्मानी कमज़ोरी की कैटेगरी में है या आसाबी कमज़ोरी हम उसको कह रहे हैं, या फिर तीसरे नंबर पर आती है दिमागी कमज़ोरी या आँखों की कमज़ोरी। आँखों की कमज़ोरी बेसिकली दिमाग की कमज़ोरी की वजह से बाज़ औक़ात पेशेंट्स में हो जाती है। तो ऐसे मामलात में मोरिंगा का इस्तेमाल जो है बहुत फ़ायदेमंद है। उसमें देखने में आया है कि जिस्मानी कमज़ोरी और जिस्मानी जितनी भी कमज़ोरी की वजह से दर्दें होती हैं, वो तमाम दर्दें इस मोरिंगा के इस्तेमाल करने से ठीक हो जाती हैं, दूर हो जाती हैं। हम जाते हैं हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स के बारे में बात करते हैं। हाई ब्लड प्रेशर के जो पेशेंट्स हैं उनके लिए भी ये मोरिंगा जो है बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है, क्योंकि ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, उसको मैनेज करता है, और ख़ास तौर पर वो पेशेंट्स जिनको ब्लड प्रेशर भी है और साथ साथ वो शुगर के भी पेशेंट्स हैं, तो उनके लिए ये जो है बेहतरीन एक टॉनिक का काम करता है और लाजमी तौर पर उनको ये इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ये ब्लड शुगर लेवल को भी मैनेज करता है, कंट्रोल करता है। तो दोनों बीमारियों को एक साथ ये डील कर सकता है। इसके अलावा थायराइड के जो मरीज़ हैं उनमें भी बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट्स जो है ना मिलने में आए हैं। और इसके साथ साथ जो दिल के मरीज़ हैं, जिनको जो है दिल की किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम है, तो वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। फेफड़ों के जो मसाइल हैं, ख़ास तौर पर जो एस्थमा है, उसमें भी ये बहुत मुफीद है। वज़न कम करने में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। जिस्म की ख़ास तौर पर जो पेट के ऊपर जो फालतू चर्बी है उसको ये कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और इसके साथ साथ जिल्द के जो मसाइल हैं, अगर किसी को जिल्द का कोई इशू है, लाइक अगर किसी के स्किन के ऊपर, फेस पे या हाथ पर कोई पिंपल्स हैं, दाने वगैरह हैं, कोई एलर्जी है, तो इसमें भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसका लेप बनाकर लगाते हैं जिस्म पर, जिससे ये होता है कि जिस्म पर जो चेहरे पर या हाथ के ऊपर जो निशान वगैरह बने हुए हैं या कोई एलर्जी हो गई है, दाने वगैरह हैं, तो वो सब इससे। इसके साथ साथ हम चलते हैं गुर्दों के मसाइल की जानिब, जिनमें सबसे पहले पर किडनी स्टोन है और यूटीआई है। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसका कावा बनाकर अगर हम इस्तेमाल कर लेते हैं तो जो इन्फेक्शन है वो बड़ी तेज़ी के साथ ख़त्म होना शुरू हो जाता है। और किडनी स्टोन के जो पेशेंट्स हैं जिनको गुर्दों में पथरी है, तो वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस्तेमाल का तरीका आपने सुनना है। इन फ़वाइद के बताने के बाद मैं आपको इसके इस्तेमाल करने का तरीका भी बताऊंगा। बहुत ही आसान तरीका है। इसके बाद हम चलते हैं कि इसको हम एज़ आ
پین کلر بھی یوز کر سکتے ہیں. یعنی کہ ہم بڑی بڑی اور دوائیاں یوز کرتے ہیں، لیکن یہ ایک آرگینک ہمارے پاس جو ہے نا وہ ہربل ایک چیز موجود ہے جس کو ہم پین کلر کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں. جسم میں کسی بھی قسم کا کوئی درد ہے، خاص طور پر ہم سر کے درد کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں، اکثر لوگوں کے سر میں اکثر درد رہتا ہے، تو ان کے لیے بھی یہ بہت ایک فائدہ مند چیز ہے جس سے سر کا درد جو ہے ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد معدے کے مسائل، خاص طور پر جو جن کو کانسٹیپیشن رہتی ہے یا ہاضمہ کسی بھی وجہ سے ڈسٹرب ہے، تو ان کے لیے بھی یہ معدہ جو ہے نا معدے کو ٹھیک کرنے میں بہت ہیلپ کرتا ہے، کیونکہ اس میں 30% فائبر پایا جاتا ہے. اور اب آتے ہیں ہم اس کے استعمال کے طریقے کی جانب. اس کو دو طریقے سے آپ استعمال کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم اس کا تازہ لگا ہوا جو پودا ہے اس سے اس کے پتوں کو لے کر اس کو جھاڑ لینا ہے. تھوڑا سا اس کو اگر اس طرح چھان لیں گے تو وہ اس کے اوپر جو مٹی لگی ہوئی ہوگی تو وہ ڈسٹ پارٹیکل جتنے بھی ہوں گے وہ اس کے اوپر سے ہٹ جائیں گے. اور دھو بھی سکتے ہیں، اس کو دھونے سے بھی یہ چیز صاف ہو جاتی ہے. اس کے بعد کرنا یہ ہے کہ اس کو چھاؤں میں خشک کر لینا ہے. جب یہ بالکل ڈرائی ہو جائے، جب یہ خشک ہو جائے، دھوپ میں اس کو آپ نہیں سکھائیں گے، اس کو چھاؤں میں خشک کرتے ہیں. اور جب یہ خشک ہو جائے گا تو اس کے بعد دوسرا سٹیپ یہ ہے کہ اس کو آپ نے گرائنڈ کر لینا ہے بالکل پاؤڈر کی طرح. جب یہ پیسا جائے تو اس کے جب پاؤڈر یہ بن جائے تو پھر اس کو آپ نے کسی شیشے کے جار میں سیو کر لینا ہے. اور اب اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کو استعمال کرنے کے لیے سمپل طریقہ کار ہے کہ 1 چائے کے چمچ کے برابر آپ نے اس کو اپنے کھانے میں استعمال کرنا ہے. اور کھانے میں استعمال اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ سلاد کے اوپر ڈال لیں یا سالن میں بھی اس کو مکس کیا جا سکتا ہے. اور معدے کے جو پیشنٹس ہیں جن کو مسائل معدے کا اکثر مسئلہ رہتا ہے تو ان کے لیے بہتر طریقہ یہ ہے کہ وہ اس کا کعوہ بنا لیں. یعنی کہ پانی ابالنا ہے، پانی ابالنے کے بعد 1 چمچ اس کے اندر مورنگا کا پاؤڈر ڈال دینا ہے آپ نے. اور جب وہ اچھی طریقے کے ساتھ پک جائے تو یہ کعوہ آپ کا تیار ہے. ذائقے کے لیے بیچ میں تھوڑی بہت شکر یا گڑ ڈال سکتے ہیں جس سے تھوڑا اس کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ میٹھا ہو جائے گا. اس کو ہم کھانے کے لیے پینے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگلی چیز آتی ہے، آخری چیز، اور وہ ہے اس کی احتیاطیں. کون لوگ اس کو استعمال بالکل بھی نہ کریں؟ ان میں پہلے نمبر پر آتا ہے کہ جو عورتیں پریگننٹ ہیں وہ اس کا استعمال نہ کریں. خاص طور پر اگر وہ ریگولر استعمال اس کا کر رہے ہیں یا کر رہی ہیں تو پھر ان کو یہ چاہیے ہے کہ اپنے جو ڈاکٹر ہیں ان سے کنسلٹ کریں، ان سے پوچھ لیں کہ ایسا نہ ہو کہ ان کو کوئی نقصان ہو جائے. دوسرے نمبر پر وہ لوگ کہ جو آلریڈی ان فوائد کی حامل میڈیسنز یوز کر رہے ہیں، کوئی سپلیمنٹس یوز کر رہے ہیں یا اور کوئی بلڈ پریشر کے لیے کوئی میڈیسن لے رہے ہیں، کوئی ہارٹ کے لیے میڈیسن لے رہے ہیں، کوئی معدے کے لیے آپ نے جس طرح اکثر لوگ جو ہے وہ ڈیفرنٹ رائزک ہے یا اور کوئی میڈیسن یوز کرتے ہیں، تو وہ اپنے ڈاکٹر سے مشورے کے ساتھ مورنگا کا استعمال کریں. کیونکہ اگر آپ نے وہ میڈیسن بھی لی ہے ساتھ ساتھ آپ نے اس مورنگا کو بھی استعمال کرنا شروع کر دیا ہے تو یہ ڈوز آپ کی ڈبل ہو جائے گی، تو فائدے کے بجائے نقصان بھی ہو سکتا ہے. اس لیے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں اگر آپ آلریڈی کوئی میڈیسن یوز کر رہے ہیں. اگر نہیں یوز کر رہے ہیں تو پھر آپ اس کو ٹرائل بیس پر استعمال کر سکتے ہیں. تھوڑی مقدار میں اس کو استعمال کریں، بہت زیادہ اس کا استعمال نہیں کرنا ہے، ورنہ بعض اوقات جو ہے نا اس کی وجہ زیادہ استعمال سے پیٹ بھی خراب ہو جاتا ہے، موشن ہو سکتے ہیں اور بھی بہت سے مسائل اس کی وجہ سے آ سکتے ہیں. تو جتنی مقدار ڈاکٹر آپ کو ریکمینڈ کریں اتنی مقدار میں اس کو استعمال کریں. ایک طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ نے اس کو پتوں سے خود اس کا پاؤڈر بنا لینا ہے. دوسرا طریقہ اس کا یہ ہے کہ کسی رجسٹرڈ کمپنی کا تیار کردہ مورنگا پاؤڈر یا مورنگا ٹی بھی ملتی ہے. تو اس طرح اگر کوئی آپ کو تیار فارم میں کسی بھی کمپنی کا جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ رجسٹرڈ ہے، ان پر اعتبار کیا جا سکتا ہے،
تو وہ بھی آپ منگوا سکتے ہیں آن لائن. ہم خود بھی سیل کرتے ہیں, آپ ہم سے منگوا سکتے ہیں. یہ نمبر آپ کو سامنے لکھا ہوا نظر بھی آ رہا ہوگا. تو اگر آپ مجھ سے منگوانا چاہتے ہیں تو میں بھی آپ کو بھجوا سکتا ہوں, اور خود تیار کرنا چاہیں تو وہ تو سب سے بہتر طریقہ کار ہے کہ آپ اپنی نظروں کے سامنے اپنے لیے جو ہے نا کوئی میڈیسن تیار کرتے ہیں, اور اس میں کوئی مشکل بات بھی نہیں ہے. آخر میں اتنی ریکویسٹ ہے دوبارہ کہ جنہوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں, اور ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو ضرور شیئر کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں. اس کے بعد حکیم عمر رضوان کو اجازت دیں. ہربل ریمیڈیز میں فی الوقت اتنا ہی. اللہ حافظ.